أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے سورہ مبارک نحل قرآن مجید کا 60 نمبر کا سورہ اس کی آیت نمبر 105 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بے شک وہ جھوٹ کرتے ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ایمان نہیں لاتے اللہ کی نشانیوں پر, اور اصل میں تو وہی لوگ جھوٹے ہیں. یعنی جو انسان خود جھوٹا ہوتا ہے وہ دوسروں کو جھوٹا سمجھتا ہے. الکذب یعنی جھوٹ, یہ صدق کے مقابلے میں بولا جاتا ہے, یعنی سچائی کے مقابلے میں جو لفظ بولا جاتا ہے وہ جھوٹ ہے. چنانچہ قرآن میں ہے کہ انما یفتغل کذب الذین لا یؤمنون, یہ سورہ نحل کی آیت 105 ہے جس کی تلاوت کا میں نے ابھی شرف حاصل کیا. تو اس آیت کو کذب کے ذیل میں جب مفسرین نے کذب کی سلسلے میں آیات کو لکھنا شروع کیا تو سب سے پہلے اس آیت کو لکھا, اور اس کا ترجمہ یہی لکھا کہ جھوٹ اور افتراء تو وہی لوگ کرتے ہیں جو خدا کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتے. اور دوسری آیت کریمہ یہ لکھی کہ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, یہ سورہ منافقون کی پہلی آیت ہے, لیکن خدا ظاہر کیے دیتا ہے کہ منافق دل سے اعتقاد نہ رکھنے کے لحاظ سے جھوٹے ہیں. یعنی یہ منافقوں کی نشانی ہے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں, اور جو جھوٹ بولتے ہیں وہ دوسرے کو بھی جھوٹا سمجھتے ہیں. کاذب ہونے کے معنی یہ ہیں کہ جو کچھ یہ کہتے ہیں وہ واقعتاً صحیح ہے مگر ان کے ضمیر اس کے خلاف ہے. لیس علی وقاتہا کاذبہ, یہ سورہ واقعہ کی آیت نمبر 2 ہے کہ اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے, لیکن قیامت کو بھی یہ لوگ جھوٹ سمجھتے ہیں. اس آیت میں نفس فعل یعنی وقوع کی طرف کذب کی نسبت ہے کہ یہ واقعہ نہیں ہوگا, یہ واقعہ معاذ اللہ جھوٹ ہے. تو جیسا کہ فعلتن صادقتن و فعلتن کاذبتن کا محاورہ ہے کہ جو انسان خود ایسے کام کرتا ہے جو سچ نہیں ہوتے, وہ دوسرے جو کام کرتے ہیں ان کو بھی وہ جھوٹ سمجھتا ہے. اب اسی طرح کاذبتن کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے, ناصیتن کاذبتن, یعنی اس جھوٹے خطاکار کی پیشانی کے بال میں ناصیہ کو مبالغہ کے طور پر کاذب کہا ہے. اور کذابن کذوبن کذب زبن و زبانن, یہ سب مبالغے کے صیغے ہیں. اس طرح محاورہ ہے کہ لا مکذوبتا, یعنی میں تیرے سامنے جھوٹ نہیں بولتا, اور کذبت کا حدیثاً, میں نے تم سے جھوٹ کہا. قرآن میں ہے کہ الذین کذبوا اللہ ورسولہ, یہ سورہ توبہ کی آیت ہے 90, کہ جنہوں نے خدا اور رسول سے جھوٹ بولا. اور کبھی دو مفعولوں کی طرف متعدی ہوتا ہے, جیسا کہ لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق میں صدقہ دو مفعولوں کی طرف متعدی ہے, محاورہ ہے. اسی طرح کذبتہ, میں نے اس کی طرف جھوٹ کی نسبت دی, یعنی اسے جھوٹا کہا. وہ واقعے میں سچا ہے یا جھوٹا, دونوں حالتوں میں اس کا استعمال ہو سکتا ہے, لیکن قرآن پاک میں صرف سچے آدمی کی تکذیب پر اس کا استعمال ہوا ہے. چنانچہ
वकज़बू भी आयात है ना, सूरह बकरा की आयत नंबर 39 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया और हमारी आयतों को झुठलाया। रब्बन सोनी बेमा कज़बून, ये 23वें सूरह की 26वीं आयत है कि परवरदिगार इन्होंने मुझे झुठलाया है, तू मेरी मदद कर। इंसान जो सच्चा होता है उसको अगर कुछ झुठलाए तो बहुत तकलीफ होती है, तो किसी को नहीं कहना चाहिए कि तुम झूठे हो जब तक उसका झूठ साबित ना हो जाए। ये फौरन हम कह देते हैं नहीं तुम झूठ बोल रहे हो, और कभी अमल से हम साबित कर देते हैं कि तुम झूठ कह रहे हो, तो ना जबान से कहना चाहिए ना अमल से कहना चाहिए जब तक उसकी तस्दीक ना हो जाए। बहुत एहतियात करना चाहिए हमें जबान से अब अल्फाज बोलने में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।